السلام علیکم، میں تارا یوٹیوبر ٹیو بکس اور امید ہے کہ سب لوگ خیرت نال ہوسن۔ ایک مرتبہ درود پاک پاک نینو تے اج جے اساں گیم سٹارٹ کرنے پیو بالن دے نال، تا کو بہت مزہ آم سے او یار مجھے ڈن ڈونگ پسند ہے، میں ڈن ڈونگ ببل کھاؤں گا۔ میری باری، میں گیا 1 2 3 یار کیا ہے یار،